औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक जो है मुश्तरी की अंगूठी और लॉकेट के हवाले से है। इस अंगूठी को 3 नंबर की अंगूठी भी कहा जाता है। इससे पहले आप 9 नंबर की अंगूठी के फ़वाइद और ख़वास के हवाले से एक वीडियो देख चुके हैं, और 9 नंबर की अंगूठी जो है बड़ी पॉपुलर अंगूठी है, वो भी ख़ुसूसी और फ़वाइद और ख़वास की हामिल है। और इसी तरीके से उसके बाद जो ख़ास तौर पर जो एक अंगूठी जो बहुत ही मौसर और ताकतवर अंगूठी के तौर पर जानी जाती है, उसको 3 नंबर की अंगूठी कहते हैं। स्यारा मुश्तरी जो है माल और दौलत का स्यारा है। स्यारा मुश्तरी जो है खुशकिस्मती और खुशबख्ती से तल्लुक़ रखता है। ज़िंदगी में कामयाबी, फ़तह और ज़िंदगी में मकासद के हसूल में आसानी के हवाले से जो है वो 3 नंबर अदद जो है वो बहुत ही मौसर है। और स्यारा मुश्तरी का जो नंबर है वो 3 है। हर स्यारे से मुतल्लिक़ कुछ अदाद होते हैं, जैसे स्यारा शम्स है उससे मुतल्लिक़ अदद 1 है। इस तरीके से स्यारा कमर से मुतल्लिक़ अदद 2 है, और स्यारा ज़ोहरा से मुतल्लिक़ अदद 6 है। स्यारा ज़ोहल से मुतल्लिक़ अदद 8 है, और स्यारा तारत से मुतल्लिक़ अदद 5 है। इसी तरीके से स्यारा मुश्तरी जो है, जो माल दौलत का स्यारा है, खुशकिस्मती का स्यारा है, खुशबख्ती का स्यारा है, तरक्की और बेहतरी और आसानी का स्यारा है, ज़िंदगी के अमूमी तौर पर कामयाबी और फ़तह का स्यारा है। तो इस स्यारे का जो मुतल्लिक़ अदद है वो 3 है। ये अंगूठी जो है 3 नंबर की अंगूठी ख़ुसूसी तौर पर बनाई जाती है। इसमें 9 खाने होते हैं, और 9 खानों की ये अंगूठी है, और इसमें 9 दफ़ा जो है वो 3 लिखा जाता है। और इसको अगर आप जिधर से भी आप इसको जो नक्श के असूल के मुताबिक जो है जिस तरफ से भी इसको जमा करें तो इसका अदद भी इसका 9 बनता है। यानी इसके अलावा ये इसकी जो मजमूई ताकत है वो भी 9 के बराबर चली जाती है। इसलिए ऐसे इस अंगूठी को न सिर्फ 3 नंबर की ताकत हासिल होती है बल्कि 9 नंबर की ताकत भी हासिल होती है। यानी इधर से भी अगर आप करेंगे तो 9 आएगा, इधर से भी जमा करेंगे 3 3 3 9, इधर से भी जमा करेंगे 3 3 9, और इधर से भी। और ये मजमूई तौर पर जो है ये इसका मजमुआ जो है वो बराबर आता है। इसके बाद जो है इसके बॉर्डर पे जो है वो स्यारा मुश्तरी से मुतल्लिक़ जो अददी क़ुव्वत है, जो मखसूस इसकी तिलिस्माती अददी क़ुव्वत है, इससे मुतल्लिक़ इसकी ख़ातमी अददी क़ुव्वत है, इस स्यारे से मुतल्लिक़ जो अददी क़ुव्वत के नंबर्स हैं वो जो हैं वो इसके ऊपर लिखे जाते हैं। यानी फ्रंट के ऊपर ये 1 6 1 1 6 1 1 5 1 1 3, और उसके बाद 6 1 4 9 और 9 4 3 1 1 1, और उसके बाद ये आप निशान देख के तो उसके बाद फिर 9 4 1। अब ये अददी क़ुव्वत जो है इसमें दी गई है, और 3 नंबर का जो ये नक्श है ये मुकम्मल हो गया। स्यारा मुश्तरी जैसा कि आप जानते हैं कि खुशबख्ती और खुशहाली और तरक्की और कामयाबी से तल्लुक़ रखता है। और ये सिर्फ़ और सिर्फ माली तरक्की के हवाले से नहीं बल्कि ज़िंदगी के हर काम में कामयाबी और तरक्की से मुंसलिक स्यारा है। अगर आप कारोबार कर रहे हैं, कारोबार में अगर आप तरक्की हासिल करना चाहते हैं, या आप रोज़गार में तरक्की हासिल करना चाहते हैं, कोई जॉब में तरक्की हासिल करना चाहते हैं, खुशबख्ती चाहते हैं, शादी के मामलात में अगर कोई रुकावट आ रही है और उसमें मुश्किलात हैं, तो उन मुश्किलात के ख़ात्मे के लिए भी ये जो अंगूठी है या ये लॉकेट है मुश्तरी का, ये बहुत ही मौसर आपके लिए रहेगा। इसके अलावा चाहे सफ़र का मामला है, चाहे तालीम का मामला है, चाहे सेहत का मामला है, चाहे इसके अलावा जो है ज़िंदगी में कोई सहर जादू बंदिश या बुरे असरात या गर्दिशी असरात, सयारों की गर्दिशी असरात का मामला है, हर मकसद और हर मसले के हल के लिए ये जो अंगूठी है 3 नंबर की ये फ़ायदेमंद है। इसको 3 नंबर की अंगूठी भी कहा जाता है, इसको मुश्तरी की अंगूठी भी कहा जाता है, इसको लॉकेट की शक्ल में भी बनाया जाता है, और लौ की शक्ल में भी बनाया जाता है। आप इसको लौ की शक्ल में भी मेटल पे खुदाई करके बना सकते हैं। इसको आप जो है वो आम जो चांदी है, चांदी के ऊपर भी राउंड शेप में या मुस्ततील शेप में जो है इसको तैयार कर सकते हैं। लॉकेट की शक्ल में, अंगूठी की शक्ल में, किसी भी शक्ल में जो है इसको आप तैयार करवा सकते हैं। और तैयार करने के लिए सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि साथ है मुश्तरी के अंदर ये अमल तैयार करें। आजकल जैसे कि आप जानते हैं कि कंजंक्शन आया हुआ है स्यारा मुश्तरी और ज़ोहरा का, जो 12 साल के बाद ये वक्त आया है।
اور یہ وقت عام وقت نہیں ہے، بہت ہی خاص وقت ہے، اور اب اس میں چند روز رہ گئے ہیں، اور یہ چند روز جو ہیں 12 سال کے بعد یہ وقت آتا ہے، اور ان چند روز کے دوران جو ہے ہم جو ہے جہاں لوہے مشتری زہرہ تیار کرتے ہیں، اور اسی طریقے سے اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ لوہ وہ جو ہے عددی لوہ، جس کو 3 نمبر کی لوہ بھی کہتے ہیں، یہ بھی تیار کرتے ہیں، مشتری کی انگوٹھی 3 نمبر کی تیار کرتے ہیں، یا مشتری کا لاکٹ جو ہے وہ 3 نمبر کا بھی اس دوران جو ہے وہ تیار کیا جاتا ہے۔ اگر آپ یہ تیار کروانا چاہتے ہیں تو ہمارے نمبر اسکرین پہ دیے گئے ہیں، ہمارے اسکرین کے نمبر جو ہیں اس پہ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس انگوٹھی کے بے شمار فوائد ہیں۔ کشادگی رزق کے لیے بہت مؤثر ہے یہ انگوٹھی، اس کے علاوہ وسعت رزق کے لیے انگوٹھی بہت بہتر ہے۔ وہ لوگ جو بے روزگار ہیں اور کسی اچھی تلاش میں ہیں اور اچھے کوئی انٹرویو کے لیے جاتے ہیں، تو آپ یہ پہن کے انگوٹھی جائیں، یہ لاکٹ پہن کے جائیں، تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو فتح و نصرت حاصل ہوگی۔ کوئی جو پرائیویٹ جاب کے لیے کوشاں ہیں یا سرکاری جاب حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ بھی اگر آپ اس کو پہن کے جائیں، کیونکہ اس میں بیک و 3 اور 9 کٹھی قوت ساتھ چل رہی ہے، اور ساتھ ساتھ مشتری کی تمام جتنی بھی عددی قوتیں ہیں وہ ساری کی ساری اس انگوٹھی میں، اس لاکٹ میں جو ہے وہ کٹھی کر دی گئی ہیں۔ یہ عام طور پہ نقش جو ہے خاص نقش ہے، عام آپ کو کسی جگہ پہ اتنی جو ہے وہ نہیں اس کے متعلق معلومات ملیں گی، بہت سارے لوگ اس کو متعلق نہیں جانتے۔ یہ بہت مخصوص اور خاص عمل ہے، اور اس کے علاوہ یہ جو عمل ہے یہ روزگار کاروبار میں ترقی کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ اگر کاروبار میں آپ کا کاروبار نہیں چل رہا اور آپ چاہتے ہیں کہ تسخیر کی قوت آپ کی بڑھ جائے، زیادہ سے زیادہ گاہک آپ کی دکان کی طرف آئیں، آپ کے کاروبار کی طرف آئیں، آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں، تو آپ کے لیے یہ انگوٹھی پہننا، یہ لاکٹ پہننا بہت فائدہ مند ہے۔ اس کے علاوہ اگر یہ آپ سفر کے معاملات میں مشکلات کا شکار ہیں، آپ کسی اچھے ملک میں جانا چاہتے ہیں، سیٹل ہونا چاہتے ہیں، کاروبار کے لیے، سفر کے لیے، تعلیم کے لیے، رہائش کے لیے، یا اپنے ویزا کے حصول کے لیے خواہاں ہیں، تو آپ کے لیے انگوٹھی جو ہے بہت ہی مؤثر ہے۔ اس کے علاوہ تعلیمی معاملات میں فتح کے لیے، یادداشت میں اضافے کے لیے، ذہنی اور دماغی صلاحیتوں میں اضافے کے لیے، اس کے علاوہ ازدواجی گھریلو سکھ کے لیے، میاں بیوی میں آپس میں محبت و پیار کے لیے، اگر کوئی لڑائی جھگڑا یا ناچاکی چل رہی گھریلو طور پر، یا آپ کے ارد گرد کے جو لوگ ہیں وہ آپ کے حق میں ہوں، دشمن کو پر فتح کے لیے یہ جو انگوٹھی ہے یہ بہت فائدہ مند ہے۔ دشمن جو ہے وہ آپ کو اگر آپ کے خلاف چل رہا ہے تو وہ کوشش کرے گا کہ وہ آپ کا دوست بن جائے، یا آپ کو اس پہ فتح حاصل ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ کسی قسم کے مقدمات ہیں، زمین جائیداد کے معاملات میں کوئی پیچیدگیاں چل رہی ہیں، یا وراثت کے معاملات میں اگر آپ کے ساتھ کوئی مسائل چل رہے ہیں، تو تب بھی آپ کے لیے یہ مشتری کی انگوٹھی، مشتری کا یہ لاکٹ 3 نمبر کی یہ انگوٹھی جو ہے یہ آپ کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے۔ اس کے علاوہ کسی بھی قسم کے سحر جادو کے خاتمے کے لیے، بندش کے خاتمے کے لیے، نحوست کے خاتمے کے لیے، بد اثرات کے خاتمے کے لیے، سحر جادو کے خاتمے کے لیے، جسمانی عوارض کے خاتمے جیسے کوئی سحر، ڈپریشن کے اثرات ہیں، جسمانی طور پر کسی قسم کا دباؤ یا کھچاؤ ہے، تو اس کے خاتمے کے لیے جو ہے، صحت و شفا کے لیے جو ہے، اور قوت و طاقت کے لیے یہ بہت ہی مؤثر انگوٹھی ہے۔ اور یہ اگر آپ اپنے پاس پہنیں گے، اس میں آپ کو سارا طریقہ کار بھی پہننے کا بتائیں گے کہ آپ نے کس وقت اس کو پہننا ہے، کس دن پہننا ہے، اور پہنتے ہوئے کیا پڑھائی آپ نے کرنی ہے۔ اور یہ انگوٹھی جو ہے ہم خصوصی طور پر ہم تیار کر کے دیتے ہیں، ہمارے ادارے سے تیار کی جاتی ہے۔ یہ لاکٹ بھی تیار کیا جاتا ہے مشتری کی لیے 3 نمبر کی لو بھی تیار کی جاتی ہے۔ جو لوگ انگوٹھی یا لاکٹ نہیں پہننا چاہتے وہ لو بنوا کے اپنے پاس، اپنے کمرے میں، الماری میں، دراز میں، بریف کیس میں کہیں بھی رکھ سکتے ہیں۔ تو یہ تینوں چیزیں جو ہیں، آپ لاکٹ اور مشتری کا لاکٹ، یا جو ہے وہ مشتری کی انگوٹھی 3 نمبر کی انگوٹھی جو ہے وہ بنوا کے اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ اور یہ جامع الجامعہ عمل ہے، بہت ہی طاقتور عمل ہے، مؤثر ترین عمل ہے، ہر مقصد میں کامیابی کے لیے بہت ہی فائدہ مند یہ انگوٹھی ہے، اور یہ لاکٹ ہے 3 نمبر کا۔ اگر آپ ذائچہ استخارہ سے کسی قسم کی کوئی سوال کا جواب چاہتے ہیں، یا آپ اپنے لکی اسٹون کے متعلق جاننا چاہتے ہیں کون سا پتھر آپ کے لیے فائدہ مند ہے، کون سا پتھر آپ کو پہننا چاہیے، تو آپ ہمارے نمبرز پہ اپنا نام، والدہ کا نام، ڈیٹ آف برتھ، اپنی کوائف بھیج دیں، تو آپ کو آپ کے انگوٹھی کے متعلق بھی بتا دیا جائے گا کون سا پتھر آپ کے لیے فائدہ مند ہے، آپ کے نام اور برج ستارے کے مطابق کون سا پتھر آپ کے لیے مفید ہے، اور
اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی ایک سوال ہے تو اس کا جواب ذیچہ استخارہ سے فری بتا دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کوئی لوح بنوانا چاہتے ہیں جیسے لوح مشتری، لوح عطارد، لوح مریخ، لوح شمس، لوح زہرہ یا لوح زحل یا 7 ستاروں کی لوح بنوانا چاہتے ہیں، لوح حمزات تیار کروانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے نمبر اسکرین پہ دیے گئے ہیں، آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ دعا کروں کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری، آسانی، کامیابی، خوشحالی، برکت عطا فرمائے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجئے تاکہ آنے والی ویڈیوز اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔